देख कर मुस्कुराया। ये एक ही रिश्ता था जो बचपन और इतना मुखलिस था कि हादी को मानना पड़ता कि वो सिर्फ हादी को अपनी जान कहता नहीं बल्कि मानता भी था। जान फंसी हुई थी उसकी हादी में। ओ भाई ओ, ऐसे मत देख मुझे। फैज़ तौलिया फेंक कर जम लगा कर सीधा हादी के पास गिरा और बेड पर जाकर एक तूफान से गुजर गई। शौकनाक हमले के बाद जहाँ हादी पलंग से गिरते गिरते बचा, वहीं फैज़ को हंसी आ गई कि वो लटक कर नीचे ही गिर गया। आखिर ये क्या किया है बंदर के रूप में इंसान। हादी ज़मीन से उठते हुए बोला। दूसरे बंदर को नुकसान पहुँचाया। फैज़ मज़े से बोला, उस भाई सच कह रहा हूँ, ये हरकतें बंद कर दे। मेरी जगह फिज़ा बैठी होती तो तेरी चित्रोल हो जाती। हादी दोबारा बैठते हुए बोला। क्यों? फिज़ा न समझी से फैज़ न समझी से बोला। वो तेरी वजह से नीचे गिरी तो तुझे क्या कुछ नहीं बोलती क्या? हादी ने उसे समझाने की कोशिश की। तू सिर्फ चित्रोल की बात कर रहा है, वो तो मुझे सारी ज़िंदगी इस बेड से महरूम रखती। फिर फैज़ रोने वाली शक्ल बना के बोला, तू बंद कर देना ये सब। हादी उकता आया। यार अभी तो एक हफ्ता है, आराम से बैचलर लाइफ गुजारने दे। 10-12 बार तुझे गिरा लूँ फिर पक्का ये आदत निकाल दूंगा। फैज़ ने उसे अपने भयंकर प्लान से आगाह किया। मेरे खुदा, तू क्या मैं टूटा फूटा जाऊँगा अपनी शादी में? हादी ने उसे घूरा। ये तो बेस्ट है, मतलब तू टूटी फूटी हालत में भी जा सकता है। तू आराम से, तेरे टुकड़े करेंगे। फैज़ मासूमियत से बोला, यार मैं अपने घर जा रहा हूँ। दोबारा हादी खड़ा होने लगा। यार ऐसे तो ना कर, तू मेरी खातिर ज़रा सी मार भी नहीं खा सकता। फैज़ ने नकली आंसू दिखाते हुए ब्लैकमेल किया। सो जा तू और मुझे सोने दे। हादी ने हाथ ही जोड़ लिया। एक बात बोलूं भाई? फैज़ थोड़ा संजीदा। हाँ पूछ हादी संजीदगी। तू रोया था ना जब मैंने तुझे कॉल की थी? हादी जानता था कोई भी उसे बख्श सकता था, लेकिन फैज़ वो तो इतना प्यार करता था कि वक्त पड़ने पर जान देने से भी गुरेज ना करता। हाँ हादी आराम से बोला। वजह क्या? भाभी ने फिर तकलीफ दी है तुझे? फैज़ उससे में आ रहा था सनम के नाम पर। वो मुस्कुराया फिर बोला, फैज़ मुझे एक और मुखलिस रिश्ता मिल गया है। तो तू रोया क्यों? फैज़ की सॉरी अब भी वहीं अटकी हुई थी। मैं सनम बाजी के बारे में बता रहा था, इसलिए तू जानता है मैं अभी उनकी मौत के सदमे से नहीं निकला। फैज़ को पूरी हकीकत नहीं मालूम थी। वो बस इतना जानता था कि हादी की बहन के साथ कोई हादसा पेश आया और वो मर गई, लेकिन वजह सच से भी रोशनास थी। वो जानती थी क्योंकि वो शिजा की साइकेट्रिस्ट रही थी और हादी ने उसे मना किया था फैज़ को इस बारे में बताने से। वो भी हादी को भाइयों वाला मान देती, इसलिए इस राज को खुद सीने में दफन कर चुकी। तो अब भाभी सब जानती है ना तेरे बारे में? फैज़ ने एक और सवाल काटा। हाँ हादी ने इत्मीनान से कहा। वो तो इससे मोहब्बत करती है ना? फैज़ ने जाना कि ये सवाल कर ले। सवाल इतना जाना था कि हादी को खांसी ही शुरू हो गई। रुक जा भाई रुक जा, बंद कर दे ये झूठी खांसी। फैज़ उसको खांसते देख कर बोला, हादी रुक, क्या बता मेरे सवाल का जवाब। फैज़ हादी को घूर कर। हादी ने फैज़ को देखा फिर बोला, मोहब्बत। फिर मुस्कुराया, वही जानलेवा मुस्कुराहट जिसकी सनम फैन थी। हाँ मोहब्बत करती है मुझसे, मुझे तेरे अलावा भी एक मोहब्बत करने वाला मिल गया। फैज़ हादी मुस्कुरा कर बोला, अल्लाह का शुक्र है। फैज़ को दिली खुशी हुई थी। वैसे एक बात है भाई? फैज़ मुस्कुराहट दबा को। क्या? हादी ने। तू बदल है, मैंने तुझे ऐसे कभी इतना मुस्कुरा मुस्कुरा कर बोलते नहीं। कहीं तुम भी तो मोहब्बत का मरीज़ नहीं बन गया? फैज़ ने हादी क्लास में। ओ भाई सब्र रख, क्या हो गया है? कल पहला फंक्शन है और तू मुझे सोने भी नहीं दे रहा। हादी ने बात बदली और जल्दी से चादर तान ली। वो और कोई उल्टा सवाल नहीं सुन सकता था। मज़ीद फैज़ भी 10 मिनट तक ऐसे तंग करता रहा, फिर सो गया। ये फ़िज़ा का कमरा था जिसमें बड़ा सा बेड था और दुनिया जहाँ के टेडी बेयर थे। वो खासी शौकीन थी इन सब चीज़ों की। सनम ने ऐसा नमूना कमरा पहली दफ़ा देखा था जहाँ हर जगह एक भालू बैठा उसका मुँह चढ़ा रहा हो, कहीं छोटा कहीं मोटा कहीं आधा, कहीं तो खौफनाक भालू भी थे जिनके सर भी गायब थे। फ़िज़ा की आवाज़ ने उसको मुतवज्जो किया। लड़की बस करो, मेरे बेबीज़ को नज़र मारना है, उनको भी कोई नज़र मारेगा? हाँ तो उतने प्यारे तो हैं। फ़िज़ा तो बुरा ही मान गई। अच्छा छोड़, चलो सो जाते हैं। सनम जल्दी से बोला और फ़ौरन से सोती बनी। फ़िज़ा थोड़ी देर बाद लेट गई। सनम जैसे लेटी उसके दिमाग में हादी की बातें घूमने लगी। बाजी 3 दिन अस्पताल में रही। डॉक्टर साहब से मालूम हुआ कि वो तकरीबन एक हफ्ता इतमाही ज़्यादती का निशाना बनी रही है। उनके जिस्म पर ऐसे ऐसे औजार से मारे गए निशान थे कि बंदा क्या ही बोले। वो बिल्कुल पागल हो चुकी थी। हर वक्त नींद में उठकर चीखती और ऐसा चीखती कि दर्द दीवार लर्ज़ उठते। वो हादी से भी डर रही थी, इसलिए हादी भी उसके पास नहीं जाता था। बस जब वो सोई होती थी उन्हें प्यार करके बाहर आ जाता। वो उसकी बाजी थी और उससे बेइंतहा अज़ीज़ थी। पूरे 1 महीने बाद शिज़न चीखना बंद किया था, लेकिन वो रिस्पॉन्स नहीं करती थी। 2 महीने लगे थे उसे दोबारा से बातचीत सीखने के लिए। इस दौरान हुरैरा बिल्कुल ही गायब था। फ़िज़ा साइकियाट्रिस्ट थी शिज़ा की, वो उससे रोज़ बातें करती, बोलना सिखाती। शिज़ा सिर्फ औरतों के साथ
میں ہی نارمل تھی، ورنہ وہ ہادی کو دیکھ کر بھی خوفزدہ ہو جاتی۔ قریباً 5 مہینے بعد ایک بار ہادی کو ہریرا راستے میں پاگلوں والے حلیے میں دیکھا تھا۔ ہادی کو دیکھ کر وہ زور زور سے روتا اور بولتا میرے دوست، پھر ہنستا، پھر بولتا میں پاگل، پھر دوبارہ روتا۔ ہادی تو حیران پریشان سے اس کی حرکات دیکھ رہا تھا، لیکن پھر ایک امپورٹنٹ کال کی وجہ سے چلا گیا۔ 6 مہینے لگے تھے شہزاد کو دوبارہ زندگی کی طرف آنے میں۔ وہ اب بھی بہت کم بات کرتی تھی ہادی سے۔ ایک دن فضا نے شہزاد سے پوچھا تم کہاں تھی؟ ایک ہفتہ وہ رولنے لگی اور بتانے میں ہریرا کے ساتھ اس کے دوستوں کی گیدرنگ میں گئی تھی۔ ان درندوں نے ہمیں دعوت دی تھی۔ پورے ڈنر کے دوران وہ لوگ مجھے ایسے گھورتے رہے جیسے میں ان کا شکار ہوں۔ جب ہریرا مجھے گھر تک چھوڑنے آیا، میں نے گلی میں ہی اس کی گاڑی رکوا دی۔ پھر میں اکیلی جا رہی تھی، ایک آدمی رات کے اندھیرے میں مجھے بے ہوش کر کے اٹھا کر لے گیا۔ جب مجھے ہوش آیا تب پتہ چلا وہ سارے ہریرا کے دوست تھے۔ وہ ٹوٹل 6 لڑکے۔ تم جانتی ہو انہوں نے میرے ساتھ کیا کیا؟ وہ لوگ مجھے روز زیادتی کا نشانہ بنا، سب ایک ایک کر ہر روز ایک ہفتہ وہ لوگ مجھے اپنی حوث کا نشانہ بناتے رہے، میرے وجود کو کھوکھلا کرتے رہے، میری عزت کو تار تار کرتے رہے۔ تب مجھے احساس ہوا اگر میں خود کو برقعے یا چادر میں ڈھانپ لیتی تو یہ لوگ مجھے ان حوث بھری نظروں سے نہ دیکھتے، لیکن میں خود کی نمائش کی اور آج دیکھو میرا وجود اتنا کھوکھلا ہے، مجھے تکلیف بھی نہیں معلوم کیا ہوتی ہے، نہ مجھے موت کی خبر اور نہ ہی زندگی کی، نہ ہوں موت سے اب آشنا، نہ زندگی سے کوئی خواص ہے۔ ہادی فون کان سے لگاتے سب دم سادی سن رہا تھا۔ اسے ہریرا کی باتیں یاد، اسے بتا چکا تھا کہ اس کے دوست ہیں، ان سب کے پیچھے ہادی کی آنکھوں سے آنسو ٹوٹ ٹوٹ کر گر رہے تھے۔ وہ بہت رویا تھا اس رات۔ ایک دن شہزاد ہادی کے ساتھ بیٹھی تھی، ہادی لیپ ٹاپ پر کچھ کام کر رہا تھا جبکہ شہزاد ہادی کا موبائل استعمال کر رہی تھی۔ کمرے میں مکمل خاموشی تھی، دونوں ہی اپنی اپنی جگہ لگے ہوئے تھے کہ اچانک شہزاد موبائل سے پھینک کر زور زور سے چیخنے لگی۔ ہادی تو پریشان ہو کر اسے دیکھنے لگا، اچانک کیا ہو گیا؟ وہ رو رو کر زور زور سے چیخ رہی تھی، دل دوز چیخیں۔ ہادی اس کی طرف بڑھنے لگی جب شہزاد دوڑتی ہوئی روم میں چلی گئی اور دروازہ لاک کر لیا۔ ہادی تو اس افتاد پر حیران تھا، وہ اکثر ایسے جایا کرتی تھی اور پھر 6-7 گھنٹوں بعد باہر بھی نکل آتی تھی۔ ہادی موبائل کی طرف اٹھا کر چیک کرنے لگا، نہ جانے وہ کیا دیکھ رہی تھی جو ایسی حالت ہو گئی۔ ساتھ ساتھ وہ کمرے کی چابی بھی ڈھونڈ رہا۔ اچانک اس کا ہاتھ ایک ویڈیو پر جا کر تھما۔ وہ ویڈیو فوراً ہی شروع ہو گئی تھی، اس میں وہ سارے مناظر جو شہزاد کے ساتھ پیش آئے تھے، کس طرح وہ لوگ شہزاد کو نوچ رہے تھے۔ اس کی عزت تار تار مکمل پورے ہفتے کی ویڈیو تھی اور اس پر لاکھ کے قریب دیکھنے والے تھے۔ وہ ویڈیو ٹرینڈنگ میں پہلے نمبر تھی۔ وہ تو اس ویڈیو کو دیکھتی سن ہو گئی 5 منٹ کے لیے تو اسے لگا وہ سانس ہی نہیں لے پائے گا۔ اچانک ہی شہزاد کا خیال آیا، وہ دوڑتا ہوا اس کمرے تک آیا، کانپتے ہاتھوں سے دروازہ کھولا تو پنکھے سے لٹکی ہوئی نظر آئی۔ ہادی کا تو سانس ہی بند ہو گیا، وہ دوڑتا ہوا اس تک آیا اور جلدی سے اس کی گردن آزاد کی۔ وہ اب بھی زندہ تھی، گہرے گہرے سانس لے رہی تھی، آخری سانس رکتی ہوئی دھڑکن۔ وہ اسے فوراً اٹھا کر اسپتال لے جانے کے دروازے تک دوڑتا ہوا پہنچا تو اچانک ہی اس نے محسوس کی شہزاد کچھ کہہ رہی ہے، اس کے لب ہل رہے تھے۔ وہ شہزاد کی طرف جھکا تو اس کان میں شہزاد لفظ کے ذریعے کھولتا اسی سمت ڈھیل دیا۔ وہ کہہ رہے تم میری عزت کی حفاظت نہیں کر سکے، مجھے شرم آتی ہے تمہیں اپنا بھائی کہتے ہوئے، تم قاتل ہو میرے۔ یہ شہزاد کے آخری الفاظ تھے۔ پھر اس کی دھڑکن رکی، سانس نے کیا، وہ اپنے آخری خون کے رشتے کو بھی کھو کر لٹی ہوئی جواری کی طرح گرا تھا، زمین بوس ہو گیا تھا۔ پر وہ نہیں جانتا کہ اس نے کیسے شہزاد کو دفنایا، کیسے اسے بھی مٹی تلے ڈالا، وہ کچھ نہیں جانتا تھا۔ لیکن وہ اس رات فجر تک قبرستان میں بیٹھا روتا رہا تھا، تکلیف تھی۔ وہ اس رات بہت رویا، اتنا رویا کہ روتے روتے اس کی ہچکیاں بند گئیں۔ اس کے بعد سے وہ پھر نہیں رویا، وہ ایک دن بھی نہیں رویا۔ نماز اس نے چھوڑ دی، ہر گزرتے دن کے ساتھ وہ موت کو متمنی ہوتا جاتا، بیزاری اس کے وجود کا حصہ بن گئی۔ وہ ہنستا تو کھوکھلی ہنسی، وہ خود سے مکمل تنگ آ چکا تھا۔ فیض اس کے ساتھ وقت گزارتا، اسے ٹھیک کرنے کی کوشش کرتا، لیکن کوئی خاطر خواہ فائدہ نہ ہو پایا۔ لیکن جس دن صنم اس کے نام ہوئی، وہ 2 سال بعد اللہ کے حضور حاضر ہوا، رویا بھی، اور بے شک جو سکون اللہ کی بات ہے وہ کسی اور جگہ نہیں ہے۔ اس لیے اب وہ نارمل ہونے لگا تھا، وہ واپس زندگی کی طرف آ رہا تھا۔ اسے اللہ نے ایک محبت کرنے والا ہمسفر نوازا تھا۔ صنم کی آنکھوں سے ایک آنسو نکلا، لیکن وہ پھر اللہ کا نام لے کر سونے کی کوشش کرنے لگی۔ صبح صبح ہادی کی آنکھ کسی کے زوردار مکس کو روئی، کسی فیض کے علاوہ کون ہو سکتا تھا؟ ہادی تو دماغ ہی گھوم گیا۔ پھر غصے میں جوابی کارروائی صورت وہ زوردار انداز فیض کے چیخندے انسان منہ توڑ دے میرا۔ فیض جو خواب میں فضا کے ساتھ شادی کر اچانک بوکھلا گیا، پھر شان بوکھلا بولا کیا ہوا فضا، کیا ہوا؟ ہادی نے سب بھی فضا کا نام سن کر نفی سب پھر بولا تو ایسا بول کیا ہوا ہادی، کیا ہوا؟ فیض آنکھ مسدتا وہ فضا کی جگہ بیٹھے ہادی کو دیکھنے لگا، پھر بولا کیا ہوا بھائی؟ اس کی حرکت پر ہادی کو سخت غصہ آیا، پھر بولا تجھے معلوم ہے تو نے کیا کیا ہے؟ نہیں فیض معصومیت پر تو نے مجھے صبح سے مکہ مار کر میرے 14 طبق روشن کر دیے ہیں۔ ہادی ناراضگی کو فیض کے پر غصہ میں لیا اور جب آیا تو وہ کہہ لگا کر ہنس پڑا، جس پر اسے ہادی نے خفگی سے